نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کے مہینے کے روزے ہر مسلمان بالغ مسلمان پر فرض کیے گئے ہیں. ماہ رمضان المبارک کے روزے رکھنا ہر عاقل بالغ مسلمان پر فرض ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے کہ تم سے پہلی امتوں پر روزے فرض کیے گئے تھے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ تاکہ تم متقی بن جاؤ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کے مہینے کے روزے ہر مسلمان پر عاقل مسلمان پر فرض کیے ہیں. اس لیے رمضان المبارک کے مہینے کے روزے ہر مسلمان کو رکھنے چاہیے, چاہے وہ عورت ہو چاہے وہ مرد ہو, اس کو جان بوجھ کر روزہ چھوڑنا, جان بوجھ کر اسلام کے کرکان کو چھوڑنا بہت غلط بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے اسے معاف کر دے چاہے پکڑ کر لے. رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے تین دفعہ آمین کا جبریل امین علیہ السلام نے فرمایا. ہلاک ہو وہ شخص جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا, ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور وہ اپنی بخشش نہ کرا سکا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے پہلے سے جینے کی سیڑھی پر قدم رکھا, ممبر رسول کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے آمین کا دوسری سیڑھی کے قدم رکھا تو پھر آمین فرمایا, تیسرا قدم رکھا تو پھر آمین فرمایا. تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فارغ ہونے کے بعد پوچھا, اللہ کے نبی علیہ السلام آج تو آپ نے کچھ عجیب سی بات کی, آپ نے پہلے جینے کی سیڑھی پر قدم رکھا تو آمین فرمایا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, میرے صحابہ تمہیں کیا بتاؤں, میرے پاس جبریل امین علیہ السلام آئے اور آ کر فرمایا, اے میرے محبوب جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے رمضان المبارک کے مہینے میں اپنی بخشش نہ کروائی, اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس مہینے میں بھی راضی نہ کیا, اپنے 11 مہینوں کی معافی تلافی نہ کروا سکا, 11 مہینوں کی جو گناہ کیے تھے وہ بخشش اللہ تعالیٰ سے بخشش نہ کروا سکا, تو ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اللہ سے اپنی بخشش نہ کروا سکا. تو پھر میں نے آمین کہا. اللہ کے نبی جب دوسری سیڑھی پر آپ نے قدم رکھا تو پھر آمین کہا. اللہ کے نبی نے جبریل امین علیہ السلام نے مجھے آ کر فرمایا, اے میرے محبوب جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اپنے ماں باپ میں سے, اپنے پیرنٹس میں سے, اپنے فادر یا اپنی مدر میں سے کسی ایک کو پایا اور اس کو راضی نہ اس رمضان المبارک کے مہینے میں بھی راضی نہ کر پایا اور اس کی خدمت نہ کر پایا, اپنے ماں باپ کی خدمت نہ کر پایا, تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا آمین. جو اپنے ماں باپ کو اس مہینے میں بھی راضی نہ کر سکا, اپنے ماں باپ کی اس مہینے میں بھی خدمت نہ کر سکا, اپنے ماں باپ کو اس مہینے میں راضی نہ کر سکا, تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا آمین.
تیسری بدعا یہ فرمائے جبریل امین علیہ الصلات والسلام نے ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان المبارک کے مہینے میں جس کے سامنے رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ کے نبی علیہ الصلات والسلام کا نام نامی آئے محمد آئے اور وہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ پڑھے تو اللہ کے نبی علیہ السلام کو آ کر جبریل نے کہا جس کے سامنے آپ کا نام آئے آپ کا نام نامی آئے اور آپ کے اوپر درود نہ پڑھے ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا نام آئے اور وہ آپ پر درود نہ پڑھے اللہ کے نبی علیہ السلام نے آمین فرمایا. اس لیے میرے بھائیوں اللہ کی قسم اپنے ماں باپ کی عزت کرو اس مہینے میں 11 مہینے تو تم اپنے ماں باپ کو تک